बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन। अज़ान मोहतरम, ये 34 नंबर हल्का में हम आपको अखलाक़ अहले बैत अलैहिस्सलाम के उन्वान से अहले बैत अलैहिस्सलाम के फ़रामीन और सीरत और अखलाक़ की रोशनी में वो क़वानीन बता रहे हैं कि जिसको समझकर, जिन क़वानीन को अपना कर हम कामयाबियों के मराहिल को तय कर सकते हैं, हम दुनिया और आखिरत को संवार सकते हैं। एक और मकाम पे अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम ने उसी किताब मीज़ानुल हिकमत से ये रवायात मौजूद हैं। फरमाते हैं, कमा अन्ना शम्सा वल लैला ला यज्तमिआन, जिस तरह सूरज और रात जमा नहीं होते। अगर सूरज हो तो रात नहीं होती, अगर रात हो तो फिर सूरज नहीं होता। ये आपस में कभी जमा नहीं होते, न होंगे। कज़ालिक हुब्बुल्लाह व हुब्बुद दुनिया ला यज्तमिआन, इसी तरह अल्लाह की मोहब्बत और दुनिया की मोहब्बत जमा नहीं हो सकती। जिस तरह आग और पानी जमा नहीं हो सकते, ये अपोज़िट चीज़ें हैं, ये मुतज़ाद चीज़ें हैं, ये मुखालिफ चीज़ें हैं, ये जमा नहीं हो सकती। इनका जमा होना मुस्तहील है। इस मकाम पे अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने एक और मिसाल दे के और तरीके से हमें हुब्ब दुनिया से निकालने की कोशिश की है और अल्लाह की मोहब्बत की दावत दी है। क्योंकि बाज़ औक़ात एक मरीज़ को कई मर्ज़ें लगी होती या एक ही मर्ज़ इतनी ख़तरनाक होती है कि उसका मुख्तलिफ़ तरीक़ों से इलाज किया जाता है। उसी एक मर्ज़ के लिए मेडिसन दी जाती है, सिरप दिया जाता है, गोलियां दी जाती हैं, इंजेक्शंस लगाए जाते हैं, परहेज़ किया जाता है। हुब्ब दुनिया रासु कुल्ल ख़तिया, मासूम फरमाते हैं दुनिया की मोहब्बत हर ख़ता की इब्तिदा और हर ख़ता की जड़, हर ख़ता जो है वो दुनिया की मोहब्बत से पैदा होती। लिहाजा इस ख़तरनाक मरज़ से निकालने के लिए अइम्मा अलैहिमुस्सलाम ने मुख्तलिफ़ तरीक़े, मुख्तलिफ़ अंदाज़, मुख्तलिफ़ फ़रमान इरशाद फरमाए। आप अलैहिस्सलाम फरमाते हैं मिसाल देकर, क्योंकि आम तौर पे इंसान जब तक अपनी आँखों के सामने महसूसात, मुशाहदात, तजर्बात से न गुज़रे, उस वक्त तक इंसान फ़कत आलम तसव्वुर में किसी चीज़ को एक्सेप्ट करने के लिए बाज़ औक़ात तैयार नहीं होता है। बल्कि जब इंसान देखता है, आँखों से महसूस करता है, अपने हवास से मुशाहदा करता है, तब जाके उसे इत्मीनान और यकीन आता है कि ये बात ऐसे ही है। वरना अगर उसे फ़कत बग़ैर मिसाल के, बग़ैर तजर्बे, बग़ैर मुशाहदा के कोई चीज़ बता दी जाए तो आदि इंसान आम तौर पर उसको कबूल करने के लिए तैयार नहीं होता। इसीलिए इमाम अलैहिस्सलाम ने यहाँ मिसाल दे के इंसान को क्लियर किया है कि इंसान ज़रा गौर तो कर, रोज़ाना रात और सूरज तेरे सामने से गुज़रते हैं, रोज़ाना तो इनको देखता है, कभी ये जमा हुए हैं? तो हर आक़िल इंसान इस बात का इकरार करेगा, अपने मुशाहदे से ये बात गुज़री है उसके और रोज़ाना गुज़र रही है कि ऐसा कभी नहीं होता कि रात और सूरज जमा हो जाए। इसके बाद इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इसी तरह अल्लाह की मोहब्बत और दुनिया की मोहब्बत कभी जमा नहीं हो सकती।
جب ایک بات دل میں راسخ ہو گئی، وہ مثال بالکل واضح ہو گئی، تو اب عقل مند انسان کے لیے سمجھنا بہت آسان ہو گیا کہ حب دنیا اور حب اللہ یہ جمع نہیں ہو سکتی۔ ان کو ہم جتنا بھی جمع کرنے کی کوشش کریں یہ نہیں ہو سکتی۔ لہذا بار بار یہ بات کلیئر ہو چکی ہے کہ یہاں حب دنیا سے مراد وہ دنیا ہے جو دینی اصولوں سے ہٹ کر ہے۔ وہ دنیا کبھی حکومت کا حصول ہے، اور وہ حکومت کیا ہے کہ جس میں نظام ایسا ہے کہ اس نظام میں بندوں پہ بھی ظلم ہے، اپنے اوپر بھی ظلم ہے، دین کے اوپر بھی ظلم ہے، اللہ کے اوپر بھی ظلم ہے۔ اس نظام میں سود سسٹم موجود ہے، اور سود کا کاروبار اللہ اور رسول سے جنگ ہے قرآن کی آیت کے مطابق۔ تو اگر ایک بندہ حکومت کے حصول، ایسی حکومت کہ جس نظام میں ظلم ہی ظلم ہو، تو اس کا مطلب ہے یہ بندہ دنیا پرست ہے، ایسی حکومت کے حصول میں لگا ہوا ہے۔ ہاں، اگر وہ انسانیت کی خدمت کرنا چاہتا ہے، لوگوں کو دین سمجھانا چاہتا ہے، اور ایسا نظام لانا چاہتا ہے کہ جو نظام واقعاً اسلامی ہو اور تمام اسلامی فرقوں کے مطابق قابل قبول ہو، یعنی ان کی اپنی فقہ کے مطابق ان کو آزادی دی جائے اور مشترکہ امور کے اوپر مل کے کام کیا جائے، ایسا نظام اگر کوئی انسان لانا چاہتا ہے تو اس کا معنی یہ ہے یہ حب اللہ رکھتا ہے، یہ خدا کی اطاعت کی طرف لوگوں کو لانا چاہتا ہے۔ لہٰذا اس مقام پہ اگر کوئی بندہ دنیا حکومت چاہتا ہے اور دوسری طرف وہ ایسے نظام میں کام کرتا ہے یا ایسے نظام کو باقی رکھنا چاہتا ہے کہ جس نظام میں عدالتوں میں عدالت نہیں ہوتی بلکہ ضلالت ہوتی ہے، ایک ایک مقدمے کے فیصلوں میں زندگیاں گزر جاتی ہیں، اور وہ فیصلے بھی وہ لوگ کرتے ہیں کہ جو دین کی بعض اوقات اغلب لوگ الف بے بھی نہیں جانتے ہوتے، حالانکہ قرآن نے واضح نص کئی مقام پہ کہا ہے من لم یحکم بما انزل اللہ فاولئک هم الفاسقون، کہ جو اللہ نے نازل کیا اس کے مطابق جو بندہ فیصلہ نہ کرے تو وہ لوگ فاسق ہیں۔ کبھی فرمایا من لم یحکم بما انزل اللہ فاولئک هم الظالمون، جو اللہ کے نظام کے مطابق، قرآن کے مطابق فیصلے نہ کرے یہ لوگ ظالم ہیں۔ اور تیسرے مقام پہ فرمایا اولئک هم الکافرون، کہ یہ لوگ جو اللہ کے نظام کے مطابق فیصلے نہیں کرتے یہ کافر ہیں۔ تو لہٰذا ایک طرف انسان حکومت چاہتا ہے، دوسری طرف نظام نہیں بدلنا چاہتا، تو یہ بندہ دنیا چاہتا ہے، یہ اللہ کی محبت نہیں چاہتا، یہ اللہ کی طاعت نہیں چاہتا، یہ کبھی خدا کے قریب نہیں ہو سکتا، یہ کبھی ولی اللہ نہیں ہو سکتا، یہ کبھی مومن نہیں ہو سکتا، یہ کبھی بندہ نہیں ہو سکتا، یہ کبھی انسان نہیں ہو سکتا۔ اسی طرح اور مثال لے لیں کہ ایک طرف انسان حکومت چاہتا ہے اور وہی اسی نظام میں باقی رہنا چاہتا ہے، اور وہ نظام جو ہے الہی نظام نہیں ہے، الہی نظام سے ٹکرانے والا نظام ہے، تو یہ بندہ دنیا چاہتا ہے، یہ اللہ کی محبت نہیں چاہتا۔ یہ کبھی جمع نہیں ہو سکتی اس کے دل میں، اللہ کی محبت اور دنیا کی محبت دونوں ایک ہی محبت ہوگی۔ اسی طرح ہمارے باقی نظام میں، تعلیمی نظام میں دیکھ لیں، ہمارے ہر نظام میں دیکھ لیں، اسی طرح ووٹ دینے والے ایسے لوگوں کو ووٹ دیتے ہیں کہ جو نظام الہی نہیں چاہتے ہیں، تو اس کا معنی یہ ہے کہ وہ بھی دنیا چاہتا ہے، وہ اللہ کی محبت نہیں چاہتا، وہ اللہ کا دین نہیں چاہتا، وہ اللہ کا نظام نہیں چاہتا، وہ اللہ کی مرضی نہیں چاہتا۔ تو اللہ کی محبت میں جو رنگنا چاہتا ہے آپ نے آپ کو، پھر 24 گھنٹے اپنی انفرادی اور اجتماعی زندگی میں اسے یہ دیکھنا ہوگا
کہ وہ اللہ کی محبت میں گرفتار ہے، اللہ کی طاعت میں ہے، یا دنیا کی پرستی میں ہے اور دنیا کی پرستش میں ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔